दोस्तों आप सबको मुहर्रमुल हराम का पहला दिन बहुत बहुत मुबारक हो। आज यकम मुहर्रम है और हमारे पास आशूरा के उस अजीम दिन तक पहुंचने के लिए अब सिर्फ 9 दिन बचे हैं। दोस्तों आपको सच बताऊं, हर साल मुहर्रम आता है और हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तारीख क्या है, रोज़ा कब रखना है, आशूरा के दिन असल में करना क्या है। बहुत से लोग तो सिर्फ वहमों और डर के साए में ये 10 दिन गुजार देते हैं और फिर जब 10 मुहर्रम गुजर जाती है तो उन्हें एहसास होता है कि हाय हम तो बस सोचते ही रह गए और वक्त हाथ से निकल गया। दोस्तों क्या आपको भी ऐसा ही लगता है? क्या इस बार भी आपका मुहर्रम सिर्फ बातों और वहमों की नज़र होने वाला है? नहीं, आज की इस वीडियो में मैं आपको मुहर्रम के इन 10 दिनों का वो मुकम्मल शेड्यूल दे रहा हूँ जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के मुताबिक है, ताकि हम आशूरा का वो अजर पा सकें जिसका वादा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। दोस्तों अब मेरी बात ज़रा गौर से सुनें। इस वीडियो में मैंने ना तो कोई मुश्किल अरबी के अल्फाज बोले हैं और ना ही कोई लंबी चौड़ी किताबी बातें की हैं। मैंने सिर्फ वो सच्चाई इकट्ठी की है जो हमें एक मुसलमान के तौर पर मालूम होनी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि इस बार आपका मुहर्रम सिर्फ वहमों में ना गुजरे बल्कि इबादत और बरकतों में गुजरे तो ये वीडियो आखिर तक देखना, क्योंकि आज से ही हमें अपनी तैयारी शुरू करनी है। अगर आपने आज का ये प्लान मिस कर दिया तो फिर आपको पूरा साल इस चीज़ का अफसोस रहेगा कि हमने अपने अल्लाह को राज़ी करने का ये सुनहरी मौका क्यों गवा दिया। वीडियो के आखिर में मैं आपको वो ख़ास दुआ भी बताऊंगा जो मैं खुद भी पढ़ता हूं और इसके नताइज मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। लेकिन दोस्तों पहले आइए इन 6 पॉइंट्स को समझते हैं जो इस मुहर्रम को आपकी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन मुहर्रम बना देंगे। क्या आप तैयार हैं? तो चलिए पॉइंट नंबर 1 से शुरू करते हैं कि यकम मुहर्रम का ये दिन हमें असल में क्या पैगाम दे रहा है। दोस्तों आज यकम मुहर्रम है। ये सिर्फ कैलेंडर का एक नया दिन नहीं है, ये अल्लाह ताला की तरफ से हमें दी गई एक बहुत बड़ी नेमत है, एक नई शुरुआत है। लेकिन मुझे दुख इस बात का होता है कि जैसे ही ये चांद नजर आता है हमारे माशरे में एक अजीब सा डर, एक खौफ सा फैल जाता है। लोग एक दूसरे को बताते हैं कि भाई एहतियात करना, घर में ये मत करना, वो मत करना, गोश्त नहीं पकाना, खुशी नहीं करनी। दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया था, या ये वो वहम है जो हमने खुद अपनी ज़िंदगियों में पाल लिए हैं? सच बताएं, क्या आपको भी अंदर से वो डर महसूस होता है? क्या आपके दिल में भी कहीं ना कहीं ये खदशा होता है कि पता नहीं ये महीना कैसा गुजरेगा? जिस रब ने हमें पैदा किया क्या वो किसी दिन या किसी महीने को मनहूस बना सकता है? बिल्कुल नहीं। अल्लाह ताला ने तो हर दिन को अपने बंदों की आजमाइशों और बरकतों के लिए बनाया है। मुहर्रम का पहला दिन हमें डराने के लिए नहीं बल्कि ये याद दिलाने के लिए आया है कि हमारी ज़िंदगी का एक और साल कम हो गया और अब वक्त है कि हम अपने रब को राज़ी करने के लिए कुछ कर लें। अब देखें लोग मुहर्रमुल हराम को कैसे गुजारते हैं। वो सिर्फ खौफ की बातें करते हैं, वो ये नहीं सोचते कि हमें अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बनाना है। मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या आपने आज के दिन, इस मुबारक महीने के पहले दिन अपने रब से ये वादा किया कि या अल्लाह जो गलतियाँ मैंने पिछले साल की वो अब मैं नहीं करूँगा? दोस्तों ये असल काम है। हमने तो मुहर्रम को सिर्फ गम और वहम का महीना बना दिया है। गम अपनी जगह, लेकिन क्या इस गम में हमने अपने दीन को, अपने अमल को, अपने अल्लाह को कहीं पीछे तो नहीं छोड़ दिया? आप आज का दिन अपनी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट बनाएं। एक कागज़ लें, उस पर लिखें कि इस मुहर्रम में मैंने क्या क्या तब्दीलियां लानी हैं। क्या मैंने किसी का दिल दुखाया था? क्या मैंने झूठ बोला था? क्या मैंने अपने रिस्क में बेईमानी की थी? आज से इन चीज़ों को ख़त्म कर दें। मुहर्रम का ये पहला दिन आपको मौका देता है कि आप अपने अंदर की नहुसत को ख़त्म करें ताकि बाहर की दुनिया आपके लिए बरकत वाली बन जाए। दोस्तों आपका घर, आपकी ज़िंदगी, आपकी औलादें, ये सब अल्लाह ताला की अमानतें हैं। जब आप अपने घर में अल्लाह का जिक्र करते हो, जब आप सच बोलते हो, जब आपके घर का माहौल पुरसकून होता है तो फिर कोई नहुसत आपको छू भी नहीं सकती। लेकिन अगर आपके घर में झगड़े हैं, बेईमानी है और आप वहमों के पीछे भाग रहे हो तो फिर आपको तो डरना ही पड़ेगा। तो दोस्तों फैसला आज ही करें, क्या हमें वहमों के गुलाम बनकर जीना है या अल्लाह के बंदे बनकर पुरसकून ज़िंदगी गुजारनी है? आप आज का दिन यानी यकम मुहर्रम इस तरह गुजारें जैसे ये आपकी ज़िंदगी का सबसे कीमती दिन है। ना किसी का दिल दुखाएं, ना किसी के बारे में बुरा सोचें। आज के दिन से अपनी ज़ुबान को काबू में रखें। याद रखें जो इंसान अपनी ज़ुबान पर काबू पा लेता है उसकी ज़िंदगी के 50% परेशानियां तो वैसे ही ख़त्म हो जाती हैं। आज यकम मुहर्रम है। आप अभी से ये तहैया कर लें कि आने वाले 9 दिन जब तक आशूरा नहीं आता मैं अपनी हर बुरी आदत को आहिस्ता आहिस्ता छोड़ दूंगा
یہ وہ اصلی تیاری ہے جو آپ کو عاشورہ کے اجر تک لے جائے گی۔ اب اگلا پوائنٹ جو میں آپ کو دینے والا ہوں وہ بہت سے لوگوں کی الجھن کو دور کر دے گا۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی عاشورہ کی اصل تاریخ کیا ہے، ہم روزہ کب رکھیں، کیونکہ اگر تاریخ ہی غلط ہو گئی تو ساری محنت ضائع ہو سکتی ہے۔ اگلا پوائنٹ اتنا اہم ہے کہ اس کے بغیر آپ کا پورا شیڈول خراب ہو سکتا ہے۔ کیا آپ کو کنفیوژن ہے کہ روزہ 9 اور 10 کو رکھنا ہے یا 10 اور 11 کو؟ یہ جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ چلیے پوائنٹ نمبر 2 میں اس تاریخ کے پورے مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کرتے ہیں۔ دیکھیں دوستو، اب بات کرتے ہیں اس کنفیوژن کی جو ہر سال عاشورہ کے قریب آتے ہی ہمارے ذہنوں میں پیدا ہو جاتی ہے۔ روزہ کب رکھنا ہے، 9 اور 10 محرم یا 10 اور 11 محرم؟ لوگ آپس میں بحث کر رہے ہوتے ہیں، مسجدوں میں الگ الگ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، اور بیچارہ عام بندہ جو صرف اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ تو آج میں آپ کی یہ ساری الجھن ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتا ہوں۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھنے کے لیے کیا حکم فرمایا تھا؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ حکم کیوں دیا گیا تھا؟ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ صرف 10 محرم کا ہے، لیکن حقیقت اس سے تھوڑی مختلف اور بہت خوبصورت ہے۔ اگر آپ نے یہ بات سمجھ لی تو پھر آپ کو کبھی کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اب ذرا غور سے سنیں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ یہودی بھی عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو میں 9 محرم کا روزہ بھی رکھوں گا۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ ہم اپنی پہچان الگ رکھیں اور یہودیوں کی مشابہت نہ کریں۔ تو سنت کیا ہوئی؟ سنت یہ ہوئی کہ آپ 9 محرم کا روزہ رکھیں اور ساتھ 10 محرم کا، یعنی 9 اور 10 محرم۔ یہ ہے وہ بہترین طریقہ جو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا ہے۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اگر 9 کا روزہ نہ رکھ سکے تو کیا کریں؟ تو یاد رکھیں، اگر آپ 9 کا روزہ نہیں رکھ پاتے تو پھر آپ 10 اور 11 محرم کا روزہ رکھ سکتے ہیں، یہ بھی درست ہے، لیکن سب سے افضل اور سب سے زیادہ ثواب والا کام 9 اور 10 ہی ہے۔ تو اب سے آپ نے کنفیوز نہیں ہونا، 9 محرم اور 10 محرم یہی ہمارا ٹارگٹ ہے۔ اب آپ کا کام یہ ہے کہ اپنے کیلنڈر پر ان 2 تاریخوں کو مارک کر لیں اور اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیں تاکہ کوئی بچہ یا بڑا اس فضیلت سے محروم نہ رہ جائے۔ دوستو، اب آپ کہیں گے کہ یہ تو صرف 2 روزے ہیں، اس میں اتنی بڑی بات کیا ہے؟ بھائی یہ صرف روزے نہیں ہیں، یہ وہ 2 دن ہیں جن کی اللہ کے نزدیک اتنی اہمیت ہے کہ پچھلے پورے 1 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ذرا سوچیں، 1 سال کے گناہ، اتنی بڑی ڈیل دنیا کی کوئی کمپنی نہیں دے سکتی جو ہمارا رب ہمیں دے رہا ہے، اور اس کے لیے ہمیں کرنا کیا ہے؟ بس 2 دن کا صبر۔ تو کیا ہم ان 2 دنوں کے لیے تیاری نہیں کر سکتے؟ کل سے ہی اپنا ارادہ پکا کر لیں، اپنی سحری کا انتظام کر لیں، گھر میں بتا دیں کہ ان 2 دنوں میں ہم نے خاص اہتمام کرنا ہے۔ یہ جو ہم نے 9 دن کا شیڈول بنایا ہے، اس میں آپ کو صرف ان 2 روزوں کی تیاری نہیں کرنی بلکہ ان 9 دنوں کو ایک پریکٹس کے طور پر لینا ہے، تاکہ جب 9 اور 10 محرم کا روزہ آئے تو آپ کا جسم اور آپ کا دل پہلے سے ہی اس عبادت کے لیے تیار ہو۔ دوستو، میں جب بھی یہ سوچتا ہوں نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے کتنی آسانیاں پیدا کی ہیں تو دوستو دل خوش ہو جاتا ہے۔ اب اگر ہم اتنی سی بات پر بھی عمل نہ کریں تو یہ ہماری اپنی کوتاہی ہے۔ کیا آپ میرے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ اس سال ہم کوئی ایک دن بھی مس نہیں کریں گے؟ نیچے کامنٹس میں انشاءاللہ لکھیں تاکہ مجھے پتا چلے کہ میری یہ بات آپ تک پہنچ گئی ہے اور آپ بھی میرے ساتھ اس ثواب کے سفر میں شامل ہیں۔ اب اگلے پوائنٹ میں ہم بات کریں گے عاشورہ کے دن کے نوافل پر۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس دن یہ نفل پڑھو تو یہ ملے گا، وہ نفل پڑھو تو وہ ملے گا۔ کیا یہ سب سچ ہے؟ وہ کون سے مستند طریقے ہیں جو ہمیں ثابت شدہ کتابوں میں ملتے ہیں، اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے؟ یہ اگلا پوائنٹ آپ کے وہموں کو جڑ سے اکھاڑ دے گا۔ کیا آپ تیار ہیں اس سچائی کو جاننے کے لیے؟ اب آتے ہیں پوائنٹ نمبر 3 پر۔ ہم نے تاریخ سمجھ لی، ہم نے وہم نکال دیے، اب بات کرتے ہیں عاشورہ کے اس دن کی جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے، وہ ہے روزہ۔ دوستو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن کا روزہ رکھنے سے اللہ تعالیٰ پچھلے 1 سال کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اب مجھے ایک بات بتائیں، کیا ہم 2 دن کی بھوک برداشت نہیں کر سکتے؟ کیا یہ سودا ہمیں مہنگا لگ رہا ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم روزے کو صرف بھوک سمجھ لیتے ہیں۔ ہم سحری میں اتنا کچھ کھا لیتے ہیں کہ سارا دن سستی میں گزرتا ہے، اور افطار میں اتنا کچھ کھا لیتے ہیں کہ عبادت کرنے کی ہمت ہی نہیں رہتی۔ کیا عاشورہ کا روزہ صرف یہی ہے؟ نہیں،
आशूरा के रोज़े का मकसद अपने नफ्स को काबू करना है ताकि हम अल्लाह के और करीब हो सकें। अब आपने करना क्या है, 9 और 10 मुहर्रम के इन 2 दिनों को आपने अपनी ज़िंदगी का रूहानी कैंप बनाना है। अब दोस्तों सवाल ये है कि सहरी में क्या खाएं? कुछ हल्का खाएं ताकि आपका जिस्म आपको सारा दिन इबादत में मदद दे। अफ्तार में क्या करें? अफ्तार को दावत ना बनाएं, अफ्तार को इबादत का वक्त बनाएं। जब आप अफ्तार के लिए बैठो तो वो जो 10 मिनट होते हैं ना, वो अल्लाह ताला से मांगने के लिए बेहतरीन लम्हात होते हैं। वो वक्त ज़ाया मत करें। दोस्तों सच्ची बात है, ये 2 दिन सिर्फ अल्लाह के नाम कर दो। अपनी ज़ुबान से कोई ऐसा लफ्ज़ मत निकालना जो किसी को बुरा लगे। अपनी आंखों को बुरी चीज़ों से बचाओ, अपने कानों को गीबत से दूर रखो। जिस दिन आपने रोज़ा रख कर अपनी ज़ुबान और अपनी आंखों का भी रोज़ा रख लिया ना, उस दिन अल्लाह के फरिश्ते भी आपके लिए दुआ करते हैं। क्या हम अपने रब के लिए इतनी सी कुर्बानी नहीं दे सकते? अब इन 9 दिनों में यकम से 10 तक आपने रोज़े की प्रैक्टिस करनी है। अगर आपसे यकम से 8 मुहर्रम तक रोज़े नहीं रखे जा सकते तो कम से कम अपनी खुराक पर कंट्रोल करें। अपनी ज़ुबान की आदत डालें कि कोई बुरा लफ्ज़ ना निकले। आप देखेंगे कि जब 9 मुहर्रम की सुबह होगी तो आपका दिल पहले ही इबादत के लिए तैयार हो चुका होगा। ये जो प्रैक्टिस है ना, यही आपको बाकी लोगों से अलग कर देगी, क्योंकि बाकी लोग तो अचानक 9 मुहर्रम को रोज़ा रखेंगे और आप तो पहले से तैयार होंगे। अब अगला पॉइंट जो मैं आपको देने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। हमने रोज़ा रख लिया, लेकिन रोज़ा रखने के बाद वो कौन सी दीगर इबादत हैं जो इस दिन के अजर को पहाड़ जितना बड़ा कर सकती हैं? बहुत से लोग सिर्फ रोज़ा रख कर फारिग हो जाते हैं, लेकिन वो प्लस पॉइंट क्या है जो आपको आम रोज़ेदारों से ऊपर ले जाएगा? ये पॉइंट इतना अहम है कि अगर आपने इसे मिस कर दिया तो आप बहुत कुछ खो देंगे। क्या आप तैयार हैं इस राज को जानने के लिए? दोस्तों हम में से अक्सर लोग ये समझते हैं कि 9 और 10 मुहर्रम का रोज़ा रख लिया बस हक अदा हो गया। ठीक है, रोज़ा रखना सबसे बड़ी इबादत है, लेकिन क्या आशूरा का दिन सिर्फ रोज़ा रखने का नाम है? बिल्कुल नहीं। इस दिन को अल्लाह ताला के नज़दीक यौम आशूरा कहा गया है और इस दिन के हर लम्हे में खैर है। अब सवाल ये है कि जब हम रोज़े से होंगे तो हमारा वक्त कैसे गुजरना चाहिए ताकि हमारी ये मेहनत ज़ाया न जाए। ज़रा सोचें, क्या फ़ायदा हमने भूख भी बर्दाश्त की, प्यास भी सही, लेकिन सारा दिन या तो मोबाइल को स्क्रॉल करते रहे या टीवी देखते रहे या गपशप में वक्त गुजार दिया। क्या ये वो मकसद है जिसके लिए हमने रोज़ा रखा था? नहीं, ये वो दिन है जब अल्लाह ताला की रहमतें ज़मीन पर बरसती हैं। हमने इस दिन को गेम या ड्रामों में ज़ाया करके अल्लाह को राज़ी करने का मौका नहीं गंवाना है। अब आपका शेड्यूल क्या होना चाहिए, सुने। सबसे पहले तिलावत कुरान। आशूरा के दिन कम से कम 1 पारा या जितना आपसे हो सके कुरान पाक की तिलावत ज़रूर करें। कुरान की हर आयत का एक नूर है जो आपके दिल को मुनव्वर करेगा। दूसरी चीज़, कसरत से दरूद शरीफ पढ़ें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना इस दिन की सबसे बड़ी इबादत है। ये दरूद आपके और आपके रब के दरमियान एक पुल की तरह है। आप बस चलते फिरते काम करते हुए दरूद पढ़ते रहें। तीसरी चीज़, इस्तग़फ़ार। 9 और 10 मुहर्रम ये 2 दिन तौबा के लिए बेहतरीन है। अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करें और अपनी गलतियों को याद करें। रोएं अपने रब के सामने। वो रब बहुत मेहरबान है। वो आपकी एक सच्ची तौबा के बदले आपकी ज़िंदगी बदल देगा। दोस्तों, क्या आपको कभी महसूस हुआ है कि आपके दिल पर बोझ है कि आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही? ये बोझ गुनाहों का होता है। आशूरा के दिन जब आप रोज़ा रखेंगे और ये इबादत भी करेंगे तो वो बोझ हल्का होना शुरू हो जाएगा। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर आपने ये दिन इस तरह गुजार लिया तो आपको जो ज़हनी सुकून मिलेगा वो दुनिया की किसी अयाशी में नहीं है। क्या आपने कभी इस तरह का आशूरा गुजारने की कोशिश की है? अगर नहीं तो इस बार पक्का इरादा कर लें। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार काम भी तो करने होते हैं ना, हम सारा दिन बैठकर तस्बीह कैसे पढ़ें? भाई मैं आपको बैठने का तो कह ही नहीं रहा। आप अपनी दुकान पर बैठे हैं, आप अपना काम कर रहे हैं, आप अपना मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, बस अपनी ज़ुबान को मसरूफ़ रखें। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह, दरूद शरीफ, ये सब ज़ुबान से निकलते हुए काम नहीं रोकते। ये तो वो इबादत है जो आपके चलते फिरते कामों को भी इबादत बना देंगी। आप देखेंगे कि जब आप काम के दौरान भी अल्लाह को याद रखेंगे तो आपके काम में भी बरकत आएगी और आपका काम भी जल्दी और बेहतरीन तरीके से होगा। अब हम अपने 5वें पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे जो आपकी सबसे बड़ी डिमांड थी, आशूरा के मुस्तनद नवाफिल। बहुत से लोग मन घड़त तरीकों में पढ़कर वक्त ज़ाया करते हैं। मैं आपको वो मुस्तनद और सही तरीका बताऊंगा जो हमारी किताबों से साबित है और जिसका अजर अल्लाह ने बहुत ज़्यादा रखा है। वो कौन सी नमाज है जो आपके रिस्क के दरवाजे खोल सकती है? ये अगला पॉइंट आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ज़रूरत है। क्या आप तैयार हैं? देखें दोस्तों, अब हम उस पॉइंट पर हैं जिसका आप सबको इंतज़ार था।
اکثر لوگ عاشورہ کے قریب آتے ہی مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کوئی خاص نماز بتا دیں، کوئی ایسے نوافل بتا دیں جن سے قسمت بدل جائے۔ لوگ واٹس ایپ پر فارورڈ ہونے والے میسیجز پر یقین کر لیتے ہیں کہ یہ 4 رکعتیں پڑھو، فلاں صورت اتنی بار پڑھو تو یہ ملے گا۔ سچی بات بتاؤں، عاشورہ کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی ایسی خاص مخصوص رکعتوں والی نماز ثابت نہیں ہے جس کے ساتھ کوئی خاص تعداد یا صورتیں شرط ہوں۔ یہ سب ہم نے خود بنا لیا ہے۔ اب آپ کہیں گے تو پھر ہم کیا کریں؟ کیا کوئی نفل نہیں پڑھنے؟ بالکل پڑھنے ہیں، لیکن وہ طریقے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائے، نہ کہ وہ جو انٹرنیٹ کی کہانیوں میں ملتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کو کون سی نماز سب سے زیادہ پسند ہے؟ وہ نماز جو بندہ خلوص دل سے، سکون سے اور سچے دل سے پڑھتا ہے۔ سب سے پہلے تہجد کی نماز۔ اگر آپ واقعی عاشورہ کے دن اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو 10 محرم کی رات کو تھوڑا جلدی اٹھیں، تہجد کی نماز پڑھیں۔ یہ وہ وقت ہے جب اللہ آسمان دنیا پر آتا ہے اور پکارتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا۔ اس وقت آپ جو بھی مانگیں گے اللہ وہ عطا کرے گا۔ تہجد کے لیے کوئی خاص صورت نہیں ہے جو آپ کو یاد ہے بس وہ پڑھیں۔ بس رکوع اور سجدے لمبے کریں، سجدے میں جا کر اپنے رب سے اپنی پریشانیوں کا ذکر کریں۔ یہ ہے اصل نوافل کا طریقہ۔ دوسری چیز ہے صلاۃ التوبہ۔ آپ 10 محرم کے دن یا رات کو 2 رکعت نفل توبہ کی نیت سے پڑھیں، سجدے میں گر کر روئیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں کہ یا اللہ میں انسان ہوں، مجھ سے غلطیاں ہوئیں، تو معاف کرنے والا ہے۔ یہ نماز آپ کے رزق کے دروازے کھولے گی، یہ آپ کے گھر کی نحوست کو ختم کرے گی اور یہ آپ کے دل کو ایسا صاف کر دے گی جیسے آپ آج ہی پیدا ہوئے ہوں۔ دوستو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کو آپ کی تعداد سے مطلب نہیں ہے کہ آپ 100 رکعتیں پڑھیں یا 2۔ اللہ تعالیٰ کو آپ کے دل سے مطلب ہے۔ اگر آپ نے 2 رکعت بھی ایسی پڑھ لی جس میں آپ کا دھیان صرف اللہ تعالیٰ کی طرف تھا تو وہ ہزاروں رکعتوں سے بہتر ہے۔ یہ فضول وہموں میں نہ پڑھیں کہ اگر یہ نہ پڑھا تو کیا ہوگا۔ بس اپنے رب سے تعلق جوڑیں۔ یہ ہے عاشورہ کے دن کا سب سے بڑا نفل۔ اب آپ اپنی ایک روٹین بنائیں۔ 10 محرم کے دن جب بھی آپ کو موقع ملے 2 رکعت کر کے نوافل پڑھتے رہیں۔ کوئی خاص وقت نہیں ہے، بس جب دل کرے وضو کریں اور مصلی پر بیٹھ جائیں، تلاوت کریں، نوافل پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں۔ جو لوگ اپنوں کو کھو چکے ہیں ان کے لیے دعائیں کریں، جو ملک کے حالات کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے دعائیں کریں۔ نوافل پڑھ کر یہ مت کہیں کہ میں نے یہ پڑھ لیا اب اللہ مجھے دے دے، بلکہ یہ کہیں کہ یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، میری جھولی بھر دے۔ یہ عاجزی ہی ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اب ہم اپنے آخری اور چھٹے پوائنٹ کی طرف بڑھیں گے جو اس پوری ویڈیو کا نچوڑ ہے۔ ہم نے سب کچھ کر لیا، لیکن اب اس سب کو قبول کروانے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ کون سی دعا ہے جو عاشورہ کے دن رد نہیں ہوتی؟ اور ہم نے اپنی عملی زندگی کو اس محرم کے بعد کیسے بدلنا ہے تاکہ یہ 10 دن صرف کتابی نہ رہیں بلکہ ہماری زندگی کا حصہ بن جائیں؟ یہ اگلا پوائنٹ آپ کی زندگی کی سب سے بڑی سرمایہ کاری ہوگی۔ کیا آپ تیار ہیں اس آخری اور سب سے اہم قدم کے لیے؟ دوستو ہم نے 1 محرم سے لے کر 10 محرم تک پوری تیاری، روزے، تلاوت اور نوافل کی بات کر لی، لیکن اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ یہ سب کچھ قبول کیسے ہوگا؟ کیا ہم صرف اعمال کر کے بھول جائیں؟ نہیں، اب وقت ہے اپنے رب کے سامنے دستے دعا دراز کرنے کا، کیونکہ عاشورہ کا دن وہ دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون کے ظلم سے نجات دی تھی۔ تو کیا وہ رب آج آپ کو آپ کے غموں، آپ کی پریشانیوں اور آپ کی تنگیوں سے نجات نہیں دے سکتا؟ بالکل دے سکتا ہے۔ دوستو کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہماری دعائیں کیوں رد ہو جاتی ہیں؟ کبھی ہم نے غور کیا ہے کہ ہم دعا تو مانگتے ہیں لیکن ہمارے دل میں وہ یقین نہیں ہوتا؟ عاشورہ کا دن وہ دن ہے جب آپ کے دل میں وہ یقین ہونا چاہیے کہ میرا رب سن رہا ہے۔ آپ کو اس دن وہ خاص دعا مانگنی ہے جو آپ کے دل کے سب سے قریب ہے، چاہے وہ رزق ہو، چاہے گھر کی پریشانی ہو، چاہے اولاد کا مستقبل ہو یا کسی بیمار کی صحت۔ اس دن اللہ کے دربار میں کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی۔ اب دوستو سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ دعا کیسے مانگیں؟ سنیں، 10 محرم کے دن افطار سے کچھ دیر پہلے ایک الگ کونے میں بیٹھ جائیں، اپنا رخ قبلہ کی طرف کریں، وضو میں ہو تو بہتر ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں، پھر اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنی ان تمام کوتاہیوں کو ماننا ہے جو آپ نے پچھلے سال کی۔ جب آپ اپنے رب کے سامنے جھکیں گے تو وہ آپ کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ دعا میں صرف اپنے لیے مت مانگیں، اپنے والدین، اپنے بہن بھائیوں اور پوری امت مسلمہ کے لیے مانگیں۔ جب آپ دوسروں کے لیے مانگیں گے تو فرشتے آپ کے لیے آمین کہیں گے۔ اب آخر میں ایک سب سے اہم بات، بہت سے لوگ یہ 10 دن تو بہت جوش و جذبے سے گزار لیتے ہیں،
لیکن 11 محرم کو واپس وہی پرانی زندگی شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ محرم کا یہ مہینہ ہمیں یہ سکھانے آیا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کو ایک نئے اصول پر استوار کرنا ہے۔ اگر اس محرم میں آپ نے اپنی ایک بھی بری عادت چھوڑی یا ایک بھی اچھی عادت پکڑ لی تو سمجھ لیں کہ آپ کا محرم کامیاب ہو گیا۔ دوستو، اب آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آج 1 محرم سے لے کر 10 محرم تک آپ نے روزانہ ایک ایسی چیز لکھنی ہے جو آپ نے اس دن اللہ کو راضی کرنے کے لیے کی ہے، چاہے وہ کسی کا بھلا کرنا ہو، کسی سے نرمی سے بات کرنا ہو یا نماز وقت پر پڑھنا ہو۔ جب آپ 10 دن کا یہ ریکارڈ اپنے پاس رکھیں گے تو آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آپ کی شخصیت میں کتنا بڑا بدلاؤ آ گیا ہے۔ یہ وہ اصلی تبدیلی ہے جو آپ کو معاشرے میں ایک بہتر انسان بنائے گی۔ اور یاد رکھیں، اللہ ہمیں تب تک نہیں بدلتا جب تک ہم خود اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے۔ دوستو، میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو وہ سب کچھ دوں جو میرے پاس تھا، بالکل سادگی اور خلوص کے ساتھ۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا ہے تو پلیز اسے اپنے پیاروں تک ضرور پہنچا دیں۔ کیا پتہ آپ کا ایک شیئر کسی ایسے بندے کی زندگی بدل دے جو اس وقت پریشان ہے یا کسی غلط وہم میں مبتلا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ ہم سب کو محرم کی برکتیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں، آپ کے گھر میں اور آپ کے وقت میں برکت ڈالے۔ آمین، اللہم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی، اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں اور اپنے دل کے کسی کونے میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔